अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हफ्तावार प्रोग्राम ये हफ्ता कैसा रहेगा लेके हाज़िर है। तो आइए अपना प्रोग्राम शुरू करते हैं। सबसे पहले बुर्ज हमल। इस हफ्ते आपके अंदर गैर मामूली तवानाई है। आप बहुत से काम एक साथ करना चाहेंगे और अपने मकासद की तरफ तेज़ी से बढ़ना चाहेंगे। आपकी खुद एतमादी में इजाफा होगा और नई मनसूबाबंदी का ख्याल सामने आ सकता है और आपको अपने लिए बेहतर फैसले करने की ख्वाहिश बढ़ेगी, लेकिन जल्दबाजी आपके रास्ते में रुकावट बन सकती है। जबकि आपके माली मामलात में बेहतरी का इम्कान है। कोई रुकी हुई रकम मिल सकती है या आमदनी का नया ज़रिया सामने आ सकता है। आपके काम के हवाले से आपकी मेहनत नुमाया होगी और आपकी क़यादत की सलाहियत सामने आएगी और आपके नए ख़यालात दूसरों को मुतासर कर सकते हैं। जबकि हमली तलबा आपकी तवज्जो बेहतरीन होगी और यादाश्त मजबूत रहेगी। तलाक़ात के हवाले से ये हफ्ता अहम साबित हो सकता है। आप अपने जज्बात वाज़ा करना चाहेंगे। कुछ पुरानी गलतफहमियाँ दूर हो सकती हैं और रिश्तों में नई ताजगी आ सकती है। किसी नए शख्स से दिलचस्प मुलाकात हो सकती है या किसी पुराने ताल्लुक़ के दोबारा सामने आने का इम्कान है। आप अपने दिल की सुने और फैसला वक्त को करने दें। सेहत के लिहाज से आपकी तवानाई अच्छी रहेगी, लेकिन सर दर्द या नींद की कमी का इम्कान है। आराम को अपनी तरजीहात में शामिल करें। आगे चलते हैं जी बुर्ज सौर। जी सॉरी हजरात, इस हफ्ते आपके अंदर सुकून और ताकत दोनों मौजूद हैं और आप अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाने, अपनी तरजीहात तय करने और अपने मुस्तकबिल के लिए मजबूत फैसले करने की तरफ माइल हो सकते हैं और आपको अपनी कदर का एहसास बढ़ेगा और आप अपनी ज़रूरियात को पहले से बेहतर समझ सकेंगे, लेकिन ज़िद या अपनी बात पर इसरार मसाइल पैदा कर सकता है। तलाक़ात के हवाले से ये हफ्ता गर्मजोशी और गहराई लाएगा और आपके रिश्तों में कुर्बत और एतमाद बढ़ेगा। आप दिल की बात आसानी से कह सकेंगे और किसी पुरानी गलतफहमी के ख़त्म होने का इम्कान है। आप अपनी तक़वात हकीकत पसंदाना रखें। ये हफ्ता माली तौर पर हौसला अफ़ज़ा है और आमदनी में बेहतरी का इम्कान है। कोई नया माली मौका भी मिल सकता है और आप अपनी बचत या नई सरमायाकारी के बारे में सोच सकते हैं। बस गैर ज़रूरी अखराजात से बचें। काम के मैदान में आपकी मेहनत नुमाया होगी। आपकी संजीदगी दूसरों को मुतासर कर सकती है और आपको नई जिम्मेदारी या मौका भी मिल सकता है। आगे चलते हैं बुर्ज जोज़ा। इस हफ्ते आपकी ज़हनी सरगर्मी बहुत तेज़ रहेगी। आप एक वक्त में कई चीज़ों के बारे में सोच सकते हैं और मनसूबाबंदी कर सकते हैं। नए इम्कानात पर गौर कर सकते हैं। आपकी तख्लीकी ख्यालात में इजाफा होगा। नई मालूमात हासिल करने की ख्वाहिश बढ़ेगी। ये हफ्ता सीखने और अपनी सलाहियतें दिखाने के लिए बेहतरीन है। आपकी बात दूसरों को मुतासर कर सकती है। नए मंसूबे या तावन के मौके मिल सकते हैं। जबकि कारोबार मुलाजमत के हवाले से आपकी सलाहियतें नुमाया रहेंगी। आपकी गुफ्तगू और ज़हानत दूसरों को मुतासर करेगी। किसी अहम मीटिंग इंटरव्यू में कामयाबी मिल सकती है। आप किसी नए मंसूबे पर काम शुरू करना चाहते हैं तो ये हफ्ता साजगार है। माली मामलात में एहतियात ज़रूरी है। अगरचे आमदनी में बेहतरी का इम्कान है, लेकिन गैर ज़रूरी अखराजात से बचें और अपने बजट को मुनज़्ज़म करें। सेहत के लिहाज से ज़हनी सरगर्मी ज़्यादा होने के बायस थकन महसूस हो सकती है। मुनासिब आराम, अच्छी नींद और रोज़ाना कुछ वक्त
خود کے لیے نکالنا ضروری ہے۔ آگے چلتے ہیں جی برج سرطان، آپ کا یہ ہفتہ جذباتی توازن، گھریلو معاملات اور ذاتی نشوونما کا ہے۔ اس ہفتے آپ اپنے دل کی آواز کو زیادہ گہرائی سے محسوس کریں گے اور اپنے اندرونی جذبات کو بہتر انداز میں سمجھ سکیں گے۔ گھر اور خاندان کی اہمیت زیادہ محسوس ہوگی اور آپ مستقبل کے بارے میں سنجیدگی سے سوچیں گے۔ گھر اور خاندان اس ہفتے آپ کی توجہ کا مرکز رہیں گے۔ کسی خاندانی مسئلے کا حل نکل سکتا ہے یا گھر میں کوئی خوشی کی خبر سننے کو مل سکتی ہے، جبکہ آپ کے پیشہ ورانہ امور میں آپ کی محنت اور ذمہ داری کا اعتراف ہوگا۔ اگرچہ کام کی رفتار کچھ سست محسوس ہو سکتی ہے، لیکن آپ کی مستقل مزاجی آپ کو کامیاب کرے گی۔ تاہم اہم فیصلے سوچ سمجھ کے کریں۔ آپ کے مالی معاملات میں استحکام رہے گا۔ اخراجات پر نظر رکھنا ضروری ہے، خاص طور پر گھر یا خاندان کے متعلق اخراجات میں دانشمندانہ منصوبہ بندی آپ کو فائدہ دے گی۔ اس ہفتے تعلقات کے حساب سے صحت کے لحاظ سے آپ اپنے ذہنی سکون پہ توجہ دیں، نیند کا خاص خیال رکھیں اور پانی کا زیادہ استعمال کریں۔ آگے چلتے ہیں برج اسد، یہ ہفتہ آپ کے لیے اعتماد، کامیابی اور خود اظہار کا ہے۔ اس ہفتے آپ کی شخصیت خاص طور پر نمایاں رہے گی اور لوگ آپ کی موجودگی، خیالات اور قائدانہ صلاحیتوں سے متاثر ہوں گے۔ یہ ہفتہ اپنی صلاحیتوں کو دوسرے کے سامنے لانے اور اپنی اہمیت منوانے کا ہے۔ آپ کی پیشہ ورانہ زندگی میں آپ کی محنت اور تخلیقی صلاحیتیں نمایاں رہیں گی۔ آپ کو اپنی قابلیت دکھانے کے مواقع ملیں گے اور ممکن ہے کسی اہم منصوبے میں آپ کو مرکزی کردار دیا جائے۔ اگر آپ ترقی یا نئی ذمہ داری کے منتظر ہیں تو اس سلسلے میں آپ کو کوئی خوشخبری مل سکتی ہے۔ آپ کی مالی معاملات میں بہتری کے آثار ہیں، آمدنی میں بھی اضافہ ہو سکتا ہے یا کسی پرانی کوشش کا مالی فائدہ حاصل ہو سکتا ہے۔ تاہم عیش و آرام پر حد سے زیادہ خرچ کرنے سے گریز کریں۔ محبت اور تعلقات کے لحاظ سے یہ ہفتہ گرمجوشی اور رومانس سے بھرپور ہوگا اور آپ کے شریک حیات کے درمیان محبت اور قربت میں اضافہ ہوگا اور ساتھ گزارا گیا وقت یادگار ثابت ہوگا، جبکہ غیر شادی شدہ اصلی افراد کا کوئی نیا تعلق بن سکتا ہے، مگر یہ صرف ذہنی کشش ہے۔ آگے چلتے ہیں جی برج شملہ، یہ ہفتہ آپ کے لیے ترتیب، کامیابی اور خود بہتری کا ہے۔ اس ہفتے آپ اپنی زندگی کے مختلف معاملات کو بہتر انداز میں منظم کرنے میں کامیاب رہیں گے۔ آپ کی باریک بینی، سمجھداری اور عملی سوچ آپ کو دوسروں سے ممتاز بنائے گی۔ آپ کے کام کے لحاظ سے آپ کی محنت نمایاں نتائج دے گی اور آپ کو اپنی صلاحیتوں کے اظہار کا موقع ملے گا اور آپ کے کام کو سراہا جائے گا۔ اگر آپ کسی نئے منصوبے پہ کام کر رہے ہیں تو کامیابی کے زیادہ امکانات ہیں، جبکہ مالی معاملات میں بہتری کا امکان ہے۔ پھر بھی اخراجات میں توازن رکھیں۔ بچت اور مستقبل کی منصوبہ بندی آپ کے لیے فائدہ مند رہے گی۔ اس ہفتے تعلقات کے لحاظ سے یہ ہفتہ آپ کے لیے نرمی، سمجھ بوجھ اور اعتماد والا ہے۔ آپ اپنے شریک حیات کے ساتھ دل کی بات آسانی سے کہہ سکیں گے، جس سے تعلق میں استحکام اور سکون بڑھے گا۔ بس آپ چھوٹی خامیوں پر زیادہ توجہ نہ دیں۔ آگے چلتے ہیں جی برج میزان،
اس ہفتے آپ خود کو زیادہ پرسکون متوازن محسوس کریں گے اور اپنے معاملات کو مختلف زاویوں سے دیکھ سکیں گے۔ لوگوں کے ساتھ بہتر ہم آہنگی قائم ہوگی۔ ذاتی اور پیشورانہ معاملات میں توازن قائم کرنے کا موقع ملے گا، لیکن فیصلہ کرنے میں زیادہ وقت نہ لگائیں۔ مالی لحاظ سے یہ ہفتہ متوازن منصوبہ بندی کا ہے۔ آپ کی آمدنی اور اخراجات میں بہتر توازن قائم ہوگا۔ مالی طور پر کوئی نیا موقع مل سکتا ہے، جبکہ مشترکہ مالی معاملات میں آپ احتیاط کریں۔ جبکہ شریک حیات کے تعلقات کے حوالے سے نرمی اور ہم آہنگی بڑھے گی اور ایک دوسرے کو سمجھنے کا موقع ملے گا، لیکن اپنی ضروریات کو بھی واضح طور پر بیان کریں۔ جبکہ غیر شادی شدہ افراد کی کوئی نئی دوستی دل میں گھر بنا سکتی ہے۔ آپ اپنے دل کو کھلا رکھیں، مگر اپنی حدود بھی واضح کریں۔ آگے چلتے ہیں جی برج عقرب۔ آپ کا یہ ہفتہ گہری تبدیلی، اندرونی طاقت اور اہم فیصلوں کا ہے۔ اس ہفتے آپ اپنے جذبات، خواہشات اور مقاصد کو پہلے سے زیادہ واضح طور پر سمجھ سکیں گے اور آپ کو اپنی زندگی میں مثبت تبدیلیاں لانے کا موقع ملے گا۔ محبت اور تعلقات کے لحاظ سے جذبات کی شدت نمایاں رہے گی۔ شریک حیات کے ساتھ اعتماد مزید مضبوط ہوگا۔ دل کی بات کرنا آپ کے تعلق کو نئی گہرائی دے گا۔ اکیلے افراد کا کسی پراسرار، پرکشش اور گہرے مزاج رکھنے والے شخص سے ملاقات کا امکان ہے، جبکہ آپ کے پیشورانہ امور میں آپ اپنی توجہ اور حکمت عملی سے کامیاب ہو سکتے ہیں اور کسی پوشیدہ مسئلے کا حل آپ کے ہاتھ آ سکتا ہے۔ اگر آپ کسی اہم منصوبے پر کام کر رہے ہیں تو اس میں نمایاں پیش رفت متوقع ہے، جبکہ مالی معاملات میں محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ کسی بھی سرمایہ کاری یا بڑے خرچ سے پہلے اچھی طرح غور کریں۔ رازداری اور منصوبہ بندی آپ کے لیے مفید رہے گی۔ آگے چلتے ہیں جی برج قوس۔ آپ کا یہ ہفتہ امید، مہم جوئی اور نئے امکانات سے بھرپور ہے۔ اس ہفتے آپ کے اندر آگے بڑھنے، سیکھنے اور نئی راہیں تلاش کرنے کا جذبہ بہت مضبوط رہے گا۔ آپ خود کو زیادہ پرجوش، آزاد خیال اور مثبت محسوس کریں گے، جبکہ آپ کے شریک حیات کے درمیان دوستانہ ہم آہنگی اور محبت میں اضافہ ہوگا۔ ساتھ مل کر نئی سرگرمیوں میں حصہ لینے سے تعلق مزید مضبوط ہوگا۔ اگر آپ تنہا ہیں تو سفر، تعلیم یا کسی سماجی تقریب کے دوران کسی دلچسپ شخصیت سے ملاقات کا امکان ہے، جبکہ آپ کے مالی معاملات میں ترقی کے امکانات بہت روشن ہیں۔ آپ کے خیالات اور ویژن دوسروں کو متاثر کریں گے۔ اگر آپ کسی نئے منصوبے، کورس یا کاروباری موقع پر غور کر رہے ہیں تو یہ وقت بہترین ہے۔ آپ آگے بڑھیں۔ آپ کی جرات اور خود اعتمادی آپ کو آگے بڑھنے میں مدد دے گی، جبکہ آپ کے مالی معاملات میں استحکام رہے گا، لیکن ضرورت سے زیادہ پرجوش ہو کر اخراجات کرنے سے گریز کریں۔ اور مستقبل کے لیے منصوبہ بندی آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہے۔ آگے چلتے ہیں جی برج جدی۔ یہ ہفتہ آپ کے لیے محنت، استحکام اور نمایاں کامیابی کا ہے۔ اس ہفتے آپ اپنی ذمہ داریوں کو نہایت سنجیدگی اور حکمت کے ساتھ نبھائیں گے۔ آپ کی مستقل مزاجی اور عملی سوچ آپ کو اپنے مقاصد کے مزید قریب لے جائے گی، جبکہ آپ کے پیشورانہ امور میں آپ کی محنت نمایاں نتائج دے گی۔ آپ کے سینئر آپ کی صلاحیتوں کو سراہیں گے۔ ترقی یا نئی ذمہ داری یا اہم منصوبے میں کامیابی کے امکانات روشن ہیں۔ اگر آپ کاروبار کرتے ہیں تو کوئی
मुस्तहकम और फ़ायदेमंद मौका आपको भी मिल सकता है, जबकि माली मामलात में बेहतरी और इस्तेकाम नज़र आता है। बचत, सरमायाकारी या मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी के लिए बहुत ही मौजूद वक्त है। अलबत्ता हर माली फ़ैसला सोच समझ के करें। इस हफ्ते आप सीखेंगे कि सब्र और मुस्तकिल मिजाजी हमेशा कामयाबी की बुनियाद होते हैं। बस आप अपने रास्ते पे कायम रहें। आगे चलते हैं बुज़दिलों। जी दलवी हजरात, ये हफ्ता आपके लिए तख्लीकी सोच, आज़ादी और नए इम्कानात से भरपूर है। इस हफ्ते आपके ज़हन में मुनफरद ख्यालात आएंगे और आप ख़ुद को नए अंदाज में इज़हार करने की ख्वाहिश महसूस करेंगे। ये बात इनफरादियत को अपनाने और अपने ख्वाबों को नई सिमत देने का है, जबकि आपके पेशरवाना मामलात में आपकी इख्तराई सोच आपको दूसरों से मुमताज़ बनाएगी और आपके मुनफरद ख्यालात को सराहा जाएगा और किसी नए मंसूबे या टीम वर्क में आप अहम किरदार अदा कर सकते हैं। अगर आप किसी महारत को सीखने या किसी तख्लीकी मंसूबे का आगाज़ करने का सोच रहे हैं तो ये वक्त नहायत ही मौजू है, जबकि आपके माली मामलात में बेहतरी रहेगी, लेकिन साथ ही गैर ज़रूरी अखराजात सामने आ सकते हैं। इसलिए बजट पर नज़र रखना बहुत ज़रूरी है। आगे चलते हैं जी बुझहूत। ये हफ्ता आपके लिए वजदान, तख्लीकी सालियत और जज्बाती हमआहंगी का है। इस हफ्ते आप अपने एहसासात से गहरा तल्लुक़ महसूस करेंगे और आपकी बसीरत आपको दुरुस्त फैसले करने में मदद देगी। ये हफ्ता खुद शनासी, रूहानी सुकून और ज़ाती तरक्की के लिए मौजू है, जबकि आपके काम के हवाले से आपकी तख्लीकी सालियत नुमाया रहेगी। अगर आप फ़न, तहरीर या किसी तख्लीकी शोबे से वाबस्ता हैं तो ये वक्त ख़ास तौर पर फ़ायदेमंद होगा। आपके ख़यालात दूसरों को मुतासर करेंगे और आपको अपनी सलाहियतों को उजागर करने का भी मौका मिलेगा, जबकि आपके माली मामलात में मोहतात रहने की ज़रूरत है। जज्बाती बुनियादों पर खर्च करने से गुरेज करें। बेहतर होगा कि आप अपने माली फ़ैसले सोच समझ के करें और मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी पर तवज्जो दें। तो ये था नाज़रीन आज का हफ्तावार प्रोग्राम। इंशाल्लाह नए प्रोग्राम के साथ फिर हाज़िर होंगे। तब तक इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।